बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ हैदर हयात खान। 8 फरवरी 2024 मुल्क में आम इंतखाबात के हवाले से तारीख का ऐलान किया गया है। एक अच्छी डेवलपमेंट इस एतबार से है कि काफ़ी अरसे से ये चीज़ फाइनलाइज नहीं हो पा रही थी कि मुल्क के अंदर इलेक्शंस होंगे या नहीं होंगे। एक ऐसी बहस छिड़ गई थी मुल्क में जिसका अल्टीमेटली एंड बेहतर नहीं था। तो वो जो अप्रोच थी, उस अप्रोच का खात्मा हुआ तारीख के ऐलान के बाद। अब मुल्क में सियासी एक्टिविटीज़ का आगाज़ हो गया है। नवाज़ शरीफ साहब जो मुस्लिम लीग नवाज़ के सरबराह हैं, उन्होंने पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का आगाज़ कर दिया है। MQM पाकिस्तान के वफद के साथ मुलाकात हुई, फैसला किया गया है कि MQM और मुस्लिम लीग नवाज़ मिलकर इंतखाबात लड़ेंगे। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो मुस्लिम लीग नवाज़ के ऊपर डील का इल्ज़ाम लगा रही हैं कि नवाज़ शरीफ डील के नतीजे में मुल्क में वापस आए हैं और इसी डील के नतीजे में उनको चौथी मरतबा मुल्क का वज़ीर आज़म बनाया जाएगा। दोनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रही हैं। तो जहां एक अच्छी डेवलपमेंट ये हुई है कि मुल्क में इलेक्शंस का ऐलान हुआ है, वहां पर ही बेहतर होगा कि अगर ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ये मिल बैठें, को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करें जिसमें कम से कम इस चीज़ के ऊपर फैसला किया जाए कि किस तरह के इंतखाबात तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को कबूल होंगे, ताकि इस मुल्क में ये जो एक बहस छिड़ जाती है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, इलेक्शंस रेग्ड हैं, इलेक्शंस ठीक नहीं हुए, हमारे खिलाफ नताइज आए, हमारे खिलाफ नताइज लाए गए, इस बहस को ख़त्म किया जा सके और इस मुल्क में जो इलेक्शंस हों वो ऐसे इलेक्शंस हों जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जिनके नताइज को कबूल करें। ये एक बड़ी अहम चीज़ है जिसके ऊपर सो फार लग नहीं रहा कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक टेबल पर बैठें, मिल बैठकर ऐसा कोई फैसला करें। लेकिन बेहतर होगा कि अगर इलेक्शंस में जाने से पहले ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक मरतबा बैठें, इसमें पीपल्स पार्टी बैठे, मुस्लिम लीग नवाज बैठे, तहरीक इंसाफ को बुलाया जाए, दीगर बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज को बुलाया जाए, रीजनल पार्टीज को बुलाया जाए, उनके साथ बैठकर कम से कम एक मिनिमम चीज़ के ऊपर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज कंसेंसस डेवलप करें और उस कंसेंसस के बाद बेशक जिस तरह के मर्जी इत्तेहाद हों, जिस एक दूसरे के मुखालिफ इलेक्शंस कंटेस्ट करें, एक दूसरे के खिलाफ बातें करें, लेकिन मिनिमम के ऊपर कोई चीज़ डिसाइड हो जाए ताकि इस मुल्क में जो एक अनस्टेबिलिटी है, जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, अब चले इकोनॉमिक मामलात में थोड़ी सी बेहतरी आई है, लेकिन ये बेहतरी ही हो, चीज़ों के अंदर बिगाड़ ना आए। इन तमाम चीज़ों को प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर मियाँ जावेद लतीफ़ साहब। मियाँ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मियाँ साहब 8 फरवरी को इंतखाबात होने जा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब ने भी मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया है। बात हो रही है लेवल प्लेइंग फील्ड की, पीपल्स पार्टी लेवल प्लेइंग फील्ड का तकाजा कर रही है, धांधली के इल्ज़ामात लगा रही है अभी से आपके ऊपर, फिर तहरीक इंसाफ लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा कर रही है। इन हालात में अगर इलेक्शंस हो भी जाएंगे तो उसका क्या फायदा होगा? बदकिस्मती है कि जिनके साथ नाइंसाफ़ी होती है वो जो हैं वो जालिम बने हुए हैं और वो मजलूम बने हुए हैं जो बेनिफिशियरी रहते हैं। अब 93 से आज तक नवाज शरीफ को माइनस करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया गया। 93 के से आज तक हर इलेक्शन में मुख्तलिफ हलकों में बैठे कुछ लोगों की ख्वाहिश डिमांड रहती है कि नवाज शरीफ किसी तरह माइनस हो जाएं, और इसी तरह सियासी जमातों के अंदर भी एक सोच कुछ लोगों में है कि अगर नवाज शरीफ इस प्रोसेस का हिस्सा होंगे तो फिर हमारा कहाँ मुकाम होगा। ये है असल वजह जिसकी वजह से ये बात की जाती है लेवल प्लेइंग फील्ड या प्री पोल रेगिंग। अब आ जाएं, प्री पोल रेगिंग भी हमारे साथ और लेवल प्लेइंग फील्ड भी हमें नहीं आज तक मैसर। एक होता है इलेक्शन से पहले धांधली। आप बताएं कि पिछले 10-12 साल से जिस तरह हज़ारों लोग भर्ती करके और कौमी वसाइल से उनको तनख्वाह दी जाती रही हमें चोर डाकू कहने के लिए, क्या ये सबके इल्म में नहीं था 10-11 साल पहले? मगर ये बात उस वक्त मंजर आम पे आई जब वही लोग जो थे हुकूमती वसाइल से रियासत के खिलाफ ज़ेन साजी करने लग गए लोगों की। उस वक्त चीखो पुकार आई। मगर जब तक हमें डाकू चोर लुटेरा कहा जाता रहा उस वक्त तक किसी को याद ना आया कि गो नवाज गो
کہ نعرے یہ سلوگن کون دیتا ہے. اب میں تو یہ کہوں گا کہ الیکشن سے پہلے یہ مناسب ہوگا اگر آپ اس الیکشن کو لوگوں کو قابل قبول بنانے کے لیے آپ نواز شریف کے کیسز بھی فکس کریں, ڈیٹ فکس کریں اور ایک ٹائم فریم دیں کہ اس میں ان کیسز کا فیصلہ ہو جائے گا جو قانون آئین کہتا ہے. اب اسی طرح جو پی ٹی آئی کے چیئرمین کے کیس پینڈنگ ہیں ان کو بھی ایک ٹائم فریم دیں اور ان کا بھی الیکشن سے پہلے فیصلہ آ جائے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے لیے جے آئی ٹی بنائیں, میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے لیے کوئی مانیٹرنگ جج بٹھائیں, مگر میں یہ ضرور ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ سائفر ہو, القاعدہ ٹرسٹ ہو, آپ 190 بلین پاؤنڈ کا کیس ہو, آپ پاکستان کے اندر 9-10 مئی کا واقعہ, ہاں میں ضرور کہوں گا اور بڑے ادب سے بڑے دکھی دل سے یہ بات کہنے لگا ہوں کہ یار 2 دن پہلے میاں والی ایئر بیس پہ جو دہشت گردوں نے حملہ کیا, اس کے بعد کیا ان دہشت گردوں کو آپ کہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ سیاسی ورکر تھے؟ اور 10 مئی کو اسی ایئر بیس پہ جو حملہ ہوا تھا, کیا آپ ان لوگوں کو آج بھی سیاسی ورکر کہیں گے یا دہشت گرد کہیں گے؟ اچھا میاں صاحب, آپ کے اپنے گلے شکوے ہیں, مسلم لیگ نواز کے اندر بھی یہ اپروچ ہے کہ جو آپ لوگ الزامات لگاتے ہیں کہ مسلم لیگ نواز کے خلاف جو کچھ ہوا, جب تک وہ پراپرلی انڈو نہیں ہوتا تب تک آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. پھر پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی, جو 9 مئی کے قصورواران ہیں ٹھیک ہے ان کو سزائیں دی جائیں, لیکن جو بقیہ لوگ ہیں ان کو تو کم از کم سیاست کرنے دی جائے, ان کے ہاتھ پیر نہ باندھے جائیں. وہ اس حوالے سے لیول پلینگ فیلڈ کا جو ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں. پھر پاکستان پیپلز پارٹی وہ بھی کہہ رہی ہے کہ میاں صاحب ڈیل کر کے آئے ہیں اور کمپرومائز کر کے آئے ہیں, وہ بھی لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کر رہے ہیں. تو یہ بڑی جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے گلے شکوے آپ سے ہی کیوں ہیں؟ آپ کے سوال کے 2 حصے ہیں. پہلا حصہ جو آپ نے فرمایا, پی ٹی آئی یہ کہتی ہے کہ جو 9-10 مئی کے واقعہ میں ملوث لوگ ہیں ان کو تو سزا ہو, باقیوں کو ہاتھ پاؤں نہ باندھے جائیں. بات درست ہے, لیکن آپ یہ بتا دیں کہ اگر آج یہ بات کی جاتی ہے کہ فیض آباد دھرنے کا ماسٹر مائنڈ کون تھا, تو وہ تو سامنے آ گیا یا نام لینا شروع کر دیا لوگوں نے کہ وہ جنرل فیض تھا. تو 9-10 مئی کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ کیا اس کا نام لینا پسند نہیں کوئی کرے گا؟ کیا اس کے بارے میں علم نہیں ہے کہ 9-10 مئی کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ کیا آپ کو علم نہیں ہے کہ 2017 کے فیصلوں کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ کیا آپ کے علم میں نہیں ہے کہ 2014 کے دھرنوں کا ماسٹر مائنڈ کون تھا؟ تو میں یہ عرض کروں گا یہ مناسب نہیں ہے کہ آپ کی پسند کی جو بات ہو وہ آپ کوٹ کر لیں اور جو آپ کو نقصان دے رہی ہو, جو آپ کو مجرم ٹھہرا رہی ہو, اس کو آپ گول کر جائیں. اسی طرح آپ آ جائیں پیپلز پارٹی کی بات آپ کر لیتے ہیں. مجھے یہ بتائیں لیول پلینگ فیلڈ, اگر نواز شریف 2 ماہ پہلے تک پیپلز پارٹی کی ساری قیادت یہ کہتی نہیں رہی کہ نواز شریف سے ناانصافی ہوئی ہے, اب آ جائیں کہ 2 ماہ پہلے تک وہ کہتے رہے کہ نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. اگر نواز شریف اس پروسیس سے, اس نظام سے باہر رہیں تو ٹھیک ہے, نواز شریف کے ساتھ ناانصافی ہے. اور اگر نواز شریف کو انصاف ابھی ملا نہیں, ملنے کی امید پیدا ہوئی ہے, تو آپ کو صرف امید سے یہ نظر آنا شروع ہوا ہے کہ نواز شریف کو اگر انصاف مل گیا تو نواز شریف اس پروسیس کا حصہ بن جائیں گے, اس نظام کا حصہ بن جائیں گے 2017 کی طرح, اور پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے. یہ ہے اصل وہ وجہ. تو آپ مجھے یہ بتا دیں کہ پھر انصاف نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ میرا راستہ بند ہو جائے گا. خدا کا خوف کریں, کبھی انصاف چہرے کو دیکھ کے, کبھی انصاف وقت کو دیکھ کے نہیں ہوتا, اور کبھی آج جو کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف کو انصاف تو ملنا چاہیے مگر فاسٹ ٹریک پہ ہے. بھئی فاسٹ ٹریک ہر وقت ہر ایک کے لیے ہونا چاہیے انصاف کے لیے.
اچھا میاں صاحب یہ بتائیے گا، شاہد خاقان عباسی صاحب مسلم لیگ نواز کے ساتھ ایک بڑا لمبا عرصہ گزارا انہوں نے، ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، جب سے نواز شریف صاحب واپس آئے ہیں عباسی صاحب کی ان سے کیوں ملاقات نہیں ہوئی؟ ابھی کیا یہ سمجھا جائے کہ عباسی صاحب نے رستے جدا کر لیے ہیں، یا مسلم لیگ نواز اب یہ سوچ لے کر چل رہی ہے کہ ٹھیک ہے عباسی صاحب سائڈ لائن ہی رہیں؟ دیکھیں، نہ نون لیگ چاہتی ہے کہ وہ سائڈ پہ ہوں، اور میرا دل اور میرا حالات اور جو میں جانتا ہوں شاہد خاقان عباسی صاحب کو، وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ نون لیگ سے الگ ہوں۔ اور جہاں تک تعلق ہے کہ ان کو بلایا نہیں گیا، آئے نہیں، وہ ایک الگ بحث ہے، الگ ایک بات ہے۔ وہ جماعت کے اندر عادل ہم ضرور ڈسکس ان چیزوں کو کرتے ہیں، مگر کبھی میڈیا پہ یا چوکوں چراہوں میں یہ بات کرنے والی نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک، بہت شکریہ میاں جاوید لطیف صاحب، آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا۔ ناظرین، سابق وفاقی وزیر اور مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما میاں جاوید لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے تفصیلاً سنی۔ آج کے پروگرام سے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔